السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں میرے پیارے ناظرین آپ سب خیریت سے ہوگے۔ دوستو، میں نے اس سے پہلے ویڈیو میں آپ کو ایک انگوٹھی کے عمل کے بارے میں بتایا تھا، ایک انگوٹھی کے تعویذ کے بارے میں بتایا تھا۔ تو میرے محترم دوستو، دیکھیے اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو آپ ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہے، اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اور میں تھوڑی سی اس کے بارے میں آپ کو بتا بھی دوں، اگر آپ نئے ہیں، ویڈیو آپ نے نہیں دیکھی ہے تو میں آپ کو تھوڑی سی بات اس کی بتا دیتا ہوں، لیکن پوری جو مکمل بات ہے آپ اس ویڈیو کو دوبارہ سے دیکھ لے، اس ویڈیو کو سن لیں، اور اگر آپ نے دیکھ لی ہے تو آپ کے لیے یہی ویڈیو کافی رہے گی۔ تو میرے محترم دوستو، میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ایک تعویذ ایک انگوٹھی ہے کہ جس کے اندر ایک تعویذ ہے، یعنی وہ انگوٹھی چاندی کی ہے اور اس کے اندر جو ہے ہم نے ایک تعویذ لگایا ہے، اور وہ تعویذ بہت ہی پاورفل ہے اور بہت ہی طاقتور ہے۔ دوستو، اس تعویذ کے بارے میں میں نے بہت ساری آپ کو باتیں بتلائی تھی، اور بڑے بڑے عالموں کا اور بڑے بڑے اپنے استادوں کا نام لے کر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کتنا پاورفل وہ عمل ہے، کتنا پاورفل وہ تعویذ ہے، اور کتنا طاقتور اس کے اندر، اس انگوٹھی کے اندر نقش کو لگایا گیا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، وہ تو بات گئی، اور اگر آپ نئے ہیں تو میں آپ سے پھر کہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو اچھی طریقے سے دیکھ لیں۔ دوستو، اگر آپ اس انگوٹھی کو منگوانا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں ہمارا نمبر ہے، آپ اس پر رابطہ کر سکتے ہیں، ہمیں واٹس اپ میسج کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کو اسکرین پر یہ نمبر نظر آ رہا ہے، یہاں سے بھی آپ اس نمبر کو لے سکتے ہیں۔ تو دوستو، آج جو اصل بات میں آپ کو بتانے والا ہوں، جس چیز کے لیے آج یہ ویڈیو، جس بات کے لیے ویڈیو آج میں لے کر آیا ہوں، وہ اصل بات کیا ہے؟ دوستو، اصل بات یہ ہے کہ جن حضرات نے وہ انگوٹھی خرید لی ہے، سب سے پہلے میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، اس کی جو قیمت 1600 روپے تھی اس انگوٹھی کی، اب اس انگوٹھی کی قیمت ہم نے کم کر دی ہے۔ دیکھیے، کم یہ ہوا، اصل میں ہمارا مشورہ ہوا، ہمارے استادوں نے ہم کو بتایا کہ مشورہ ہوا کہ اس انگوٹھی کے اندر جو ہے چاندی زیادہ تھی، اور لوگوں کو انگوٹھی کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اس کے اندر جو تعویذ ہے اصل اس کی ضرورت ہے۔ تو دوستو، اس لیے ہم نے اس کی قیمت کو کم کرانے کے لیے اس کے اندر سے چاندی کو کم کر دیا ہے، اس انگوٹھی کے اندر سے چاندی کو کم کیا ہے، لیکن اس کے اندر تعویذ وہی ہے۔ تو اس لیے میرے محترم دوستو، اس انگوٹھی کی قیمت اب صرف 1000 روپے رہ گئی ہے۔ تو دوستو، جن حضرات نے وہ خرید لی ہے وہ بھی پریشان نہ ہو، کبھی وہ یہ سوچے کہ ہمیں مہنگی دی ہے اور اب اس کی قیمت کم کر دی ہے۔ دیکھیے، وہ میرے تقریباً 39-40 کے قریب وہ آدمی ہیں جنہوں نے یہ خریدی ہے ابھی تک، میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بالکل پریشان نہ ہو، آپ کو مہنگی نہیں دی گئی ہے بلکہ آپ کی انگوٹھی پر یہ لکھا ہوا ہے کہ اس کے اندر کتنی چاندی ہے، اس لیے آپ کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، یہ انگوٹھی ہے۔ بس ہاں، نقش دونوں میں برابر ہے، اس میں بھی وہی نقش تھا، اس میں بھی یہی نقش ہے، اور الحمدللہ یہ ہمارا نقش کام بھی کر رہا ہے۔ اور جن حضرات نے، ہماری 39 سے 40 کے قریب وہ آدمی ہیں جنہوں نے ابھی تک ہم سے خریدی ہے، الحمدللہ انہیں اس میں کامیابی مل رہی ہے۔ میرے محترم دوستو، دیکھیں، اب اس کی قیمت جو 1000 روپے کی گئی ہے، وہ صرف اسی وجہ سے کی گئی ہے کہ تاکہ آپ لوگوں کو اس سے زیادہ فائدہ ہو، اور آپ اس سے زیادہ خریدنے کی کوشش کریں، اور جو دوسرے لوگ آپ کا پاگل بنا رہے ہیں، بیوقوف بنا رہے ہیں، آپ سے پیسہ لے لیتے ہیں اور کام نہیں کرتے ہیں، تو آپ کو اب ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ کو یہ تعویذ، یہ نقش ہم نے خود بنا کر اس کے اندر رکھ دیا ہے، تو آپ اسے لے سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو یہ 1000 روپے میں آپ کے گھر پر پہنچا دی جائے گی۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہی اس رنگ کی ضرورت ہے، اس انگوٹھی کی ضرورت ہے، تو آپ ہمارے اس نمبر پر، یہ واٹس اپ نمبر ہمارا ہے، اس پر ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں، اس پر ہمیں سمپرک کر سکتے ہیں، اور ڈسکرپشن میں بھی ہمارا یہ نمبر ہے۔ تو دوستو، آج بس صرف میں آپ کو یہی بتلانے آیا تھا، اس کا جو طریقہ ہے وہ آپ کو پھر میں آپ کو بتلاتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔